الن مرحبا مخدوم سے تشریف گھنن سارے اٹھ کے استقبال کرے سن الہی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلامی رسول میں جو ہو نہ عشق مصطفیٰ مخدوم ملت مخدوم ملت مخدوم ملت فخر و سادات فخر و سادات آستان عالی حضرت نبی شاہ صاحب آستان عالی حضرت محمد شفیع شاہ صاحب سبحان اللہ مخدوم مخدوم ملت فخر العلماء حضور قبلا مخدوم محمد جعفر قریشی صاحب دامت برکات مولا لیا ہند سندھ دی مشہور و مقبول شخصیت پاکستان نہیں بلکہ پورے جتھاں جتھاں سرائکی بلکہ اردو جتھاں جتھاں سنی سنوائی ویندی ہے سمجھی ویندی ہے او تک آپ دا نام نامی اس میں گرامی پیغامی حق پہنچ چکے اور انہیں دے نال پیرے طریقے